बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आई एम योर टीचर फ्रॉम द रीडर्स। आज के हमारे सबक का उन्वान है बंदों के हकूक। प्यारे बच्चों, इस्लाम एक ऐसा दीन है जो खैर बरकत और अमन सलामती से इबारत है। इसमें अपने पराए, वाकिफ ना वाकिफ, बड़े छोटे, हाकिम और महकूम, औरत मर्द, हर एक के हकूक का न सिर्फ एहतमाम किया गया है बल्कि इनकी अदायगी को इबादत करार दिया गया है। और आज हम बात करते हैं हकूकुल इबाद की। हकूकुल इबाद का लफ्ज़ी मानी है बंदों के हकूक। इन हकूक में वालिदैन, औलाद, बीवी, रिश्तेदार, यतीम, मस्कीन, मुसाफिर, हमसायों वगैरह के हकूक शामिल हैं। प्यारे बच्चों, हकूकुल इबाद में दुनिया के हर मज़हब, हर ज़ात, नस्ल, हर दर्जे और हर हैसियत के इंसानों के हकूक आ जाते हैं। अगर हम अजीज़ों के हकूक अदा करें तो इसके साथ गैरों के हकूक भी अदा करें। गुलाम अगर मालिक की खिदमत करे तो मालिक भी गुलाम का पूरा पूरा ख्याल रखे। वालिदैन अगर औलाद के लिए अपनी ज़िंदगी की हर आसाइश तर्क कर दें तो औलाद भी इनकी खिदमत और इज़्ज़त में कमी ना करे। यही इस्लाम की तालीम है पूरी इंसानियत के लिए। और जब हम इंसानी हकूक़ का जिक्र करते हैं तो इसमें मखसूस किस्म के लोगों के हकूक़ नहीं आते, बल्कि पूरी इंसानियत हमारी नज़र करम और तवज्जो की मुंतज़िर होती है। इस्लाम ने पूरी इंसानियत के हकूक़ अदा करने पर इस कदर ज़ोर दिया है कि किसी भी मज़हब में कुछ नहीं कहा गया, और यही वजह है कि मुसलमान कौम को बेहतरीन उम्मत कहा गया है। प्यारे बच्चों, जिन कबीरा गुनाहों का ताल्लुक़ हकूकुल्लाह यानी कि अल्लाह ताला के हकूक़ से है, मसलन नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज की अदायगी में कोताही, इनमें सच्चे दिल से तौबा करने पर अल्लाह ताला मुआफ़ फरमा देगा इंशाअल्लाह। लेकिन अगर इन गुनाहों का ताल्लुक़ हकूकुल इबाद यानी बंदों के हकूक़ से है, मसलन किसी शख्स का सामान चुराया या किसी शख्स को तकलीफ़ दी या किसी शख्स का हक मारा, तो कुरान और हदीस की रोशनी में तमाम उलमा इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि इसकी मुआफ़ी के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि जिस बंदे का हमारे ऊपर हक है इसका हक अदा करें या इससे हक मुआफ़ करवाएं, फिर अल्लाह ताला की तरफ तौबा और इस्तग़फ़ार के लिए रुजू करें। तो आइए प्यारे बच्चों, बंदों के हकूक़ के मुतल्लिक़ मज़ीद तफ़सील से पढ़ते हैं। सबसे पहले तदरीसी मकासद हैं। इस सबक की तकमील के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो बंदों के हकूक़ की वजाहत कर सकेंगे, वालिदैन और रिश्तेदारों के हकूक़ से आगाह हो सकेंगे, बहैसियत औलाद वालिदैन के हकूक़, यतीमों, दोस्तों, गरीबों और मुसलमानों के बाहमी हकूक़ के बारे में जानकर अपनी अमली ज़िंदगियों में इनका इतलाक़ कर सकेंगे। तो आइए पढ़ाई शुरू करते हैं। बंदों के हकूक़ से मुराद वो हकूक़ हैं जो एक इंसान के दूसरे इंसान पर लाजिम होते हैं। मुआशरे में अमन व सुकून कायम रखने के लिए ज़रूरी है कि हर फ़र्द दूसरे के हकूक़ की अदायगी का ख़ास ख्याल रखे। इस्लाम में एक दूसरे के हकूक़ पूरे करने की बहुत ताकीद की गई है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, तुम में हर एक ज़िम्मेदार है और इससे अपने मातहत अफराद के बारे में पूछगिछ होगी। मसलन एक पड़ोसी का हक है कि इसका पड़ोसी इससे अच्छा सलूक करे, बड़ों का हक है कि छोटे इनका एहतराम करें और छोटों का हक ये है कि बड़े इन पर शफ़क़त करें। वतन का हक है कि अहले वतन इसके इस्तेहकाम और दिफा के लिए पूरी कोशिश करें। और अब बात करते हैं वालिदैन के हकूक़ की। बंदों के हकूक़ में सबसे ज़्यादा ताकीद वालिदैन के हकूक़ की है। अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के बाद वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया, इनकी फरमाबरदारी और इज़्ज़त व एहतराम की ताकीद की। अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जुमा, और वालिदैन के साथ नेक सलूक करो। वालिदैन के हक़ में दुआए खैर करना बहुत बड़ी नेकी है। अल्लाह ताला का फरमान है, तर्जुमा, कहो ए रब, मेरे वालिदैन पर रहम फरमा जैसे कि उन्होंने मुझे बचपन में पाला। रिश्तेदारों के हकूक़, रिश्तेदारों के भी बहुत से हकूक़ हैं। हम इनसे अच्छा सलूक करें, इनकी खुशी और गमी में इनके साथ शरीक हों,
ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسکین پر صدقہ کرنے سے 1 ثواب ملتا ہے اور کسی ضرورت مند رشتہ دار کو صدقہ دینے سے 2 گنا ثواب ملتا ہے، ایک صدقہ کا اور دوسرا صلہ رحمی کا۔ اولاد کے حقوق۔ اولاد کا حق یہ ہے کہ ان کے اچھے نام رکھے جائیں، ان کی تعلیم و تربیت کا مناسب انتظام کیا جائے، ان پر شفقت کی جائے، کسی بچے کو دوسرے بچوں پر ترجیح نہ دی جائے۔ یتیموں کے حقوق۔ یتیموں کا حق یہ ہے کہ ان کے ساتھ شفقت اور ہمدردی سے پیش آیا جائے تاکہ انہیں اپنے والدین کی غیر موجودگی کا احساس نہ ہو۔ ان کے مال کی حفاظت کی جائے، جب وہ بالغ ہو جائیں تو ان کا مال ان کے سپرد کر دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سب سے اچھا گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم بچہ پرورش پائے۔ دوستوں کے حقوق۔ دوستوں کا حق یہ ہے کہ ان کے ساتھ اخلاص سے پیش آیا جائے، اچھے کام میں ان کی مدد کی جائے اور برے کام سے انہیں روکا جائے۔ غریبوں کے حقوق۔ غریبوں کا حق ہے کہ امیر لوگ اپنے مالوں سے ان کی ضروریات بھی پوری کریں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ، اور ان کے مالوں میں مانگنے والے اور نہ مانگنے والے دونوں کا حق ہوتا ہے۔ غریبوں کے حقوق کی تاکید کرتے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے برا کھانا وہ ہے جس میں امیروں کو بلایا جاتا ہے اور غریبوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ مسلمانوں کے آپس میں حقوق۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان پر 6 حقوق ہیں۔ اگر وہ اسے بلائے تو وہ اس کی دعوت قبول کرے، جب وہ اس سے ملے تو سلام کرے، اس کی چھینک کا جواب دے، جب وہ بیمار ہو تو اس کی عیادت کرے، جب وہ اس سے نصیحت چاہے تو اسے نصیحت کرے، اور جب وہ فوت ہو جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہو۔ پیارے بچوں، سبق کی پڑھائی ہماری مکمل ہوئی، تو آئیے اب ہم مشق حل کرتے ہیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے، مختصر جواب دیں۔ نمبر 1، بندوں کے حقوق سے کیا مراد ہے؟ بندوں کے حقوق سے مراد وہ حقوق ہیں جو ایک انسان کے دوسرے انسان پر لازم ہوتے ہیں۔ نمبر 2، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کیا حقوق ہیں؟ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حقوق ہیں۔ اگر وہ اسے بلائے تو وہ اس کی دعوت قبول کرے، جب اس سے ملے تو سلام کرے، اس کی چھینک کا جواب دے، جب وہ بیمار ہو تو اس کی عیادت کرے، جب وہ اس سے نصیحت چاہے تو اسے نصیحت کرے، جب وہ فوت ہو جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہو۔ سوال نمبر 3، والدین کے کوئی سے 2 حقوق لکھیں۔ والدین کی فرما برداری اور عزت و احترام کیا جائے، والدین کے ساتھ نیک سلوک کیا جائے۔ سوال نمبر 4، اولاد کے حقوق کیا ہیں؟ اولاد کا حق یہ ہے کہ ان کے اچھے نام رکھے جائیں، ان کی تعلیم و تربیت کا مناسب انتظام کیا جائے، ان پر شفقت کی جائے، کسی بچے کو دوسرے بچے پر ترجیح نہ دی جائے۔ سوال نمبر 5، کسی ضرورت مند رشتہ دار کو صدقہ دینے کا کیا اجر ہے؟ کسی ضرورت مند رشتہ دار کو صدقہ دینے سے 2 گنا ثواب ملتا ہے، ایک صدقہ کا اور دوسرا صلہ رحمی کا۔ سوال نمبر 2، خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1، ایک پڑوسی کا حق ہے کہ اس کا پڑوسی اس سے اچھا سلوک کرے۔ نمبر 2، بندوں کے حقوق میں سب سے زیادہ حقوق والدین کے ہیں۔ نمبر 3، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حقوق ہیں۔ نمبر 4، جب کوئی بیمار ہو تو دوسرا مسلمان اس کی عیادت کرے۔ نمبر 5، بڑوں کا حق یہ ہے کہ چھوٹے ان کا احترام کریں۔ سوال نمبر 3، درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، حقوق العباد سے مراد کس کے حقوق ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے، بندوں کے، والدین کے۔ ہمارا درست جواب ہے بندوں کے۔ نمبر 2، مناسب تعلیم و تربیت کس کا حق ہے؟ والدین کا، رشتہ داروں کا، اولاد کا۔ ہمارا درست جواب ہے اولاد کا۔ نمبر 3،
اللہ تعالیٰ کے حق کے بعد کس کے حق کی ادائیگی کا حکم دیا گیا ہے؟ پڑوسیوں کے، اولاد کے، والدین کے۔ ہمارا درست جواب ہے والدین کے۔ نمبر 4، یتیموں کا حق ہے کہ جب وہ بالغ ہو جائیں تو ان کا مال ان کے سپرد کر دیا جائے، ان سے لے لیا جائے، ان پر خرچ کیا جائے۔ ہمارا درست جواب ہے ان کے سپرد کر دیا جائے۔ نمبر 5، چھوٹوں کا کیا حق ہے؟ ان کا احترام کیا جائے، ان کی بات مانی جائے، ان پر شفقت کی جائے۔ ہمارا درست جواب ہے ان پر شفقت کی جائے۔ سوال نمبر 4، کالم الف کو کالم ب سے ملائیں۔ دوستوں کا حق یہ ہے کہ ان کے ساتھ اخلاص سے پیش آیا جائے۔ جب کوئی بیمار ہو تو دوسرا مسلمان اس کی عیادت کرے۔ نمبر 3، ضرورت مند رشتہ دار کو صدقہ دینے سے 2 گنا ثواب ملتا ہے۔ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حقوق ہیں۔ یتیم جب بالغ ہو جائیں تو ان کا مال ان کے سپرد کر دیا جائے۔ پیارے بچوں، سبق کی پڑھائی اور مشق مکمل ہوئی۔ آپ تمام مشقی سوالات یاد کریں گے اور اپنی جوابی کاپی پر لکھیں گے۔ شکریہ۔